Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum guys, welcome to my YouTube channel. इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के एक वीडियो के साथ फिर हाजिर हुआ हूँ। तो वीडियो का जो टाइटल है अल्लाह के अज़ाब। तो ये वीडियो जो ना एक मुसलमान के लिए बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं, तो आप ज़रूर सुनेगा और अमल करने की भी कोशिश करो। अल्लाह के अज़ाब क्यों आते हैं? अल्लाह उस कौम पर अज़ाब क्यों डालते हैं? तो वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं थोड़ा सा वजाहत करता हूँ। अल्लाह के अज़ाब उस कौम पर इसलिए आते हैं कि वहाँ पर अल्लाह की नाफरमानी होते हैं, वहाँ पर अल्लाह की जो हुदूद हैं उससे बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। हाँ, उस कौम को हिदायत के काबिल है, वो कौम हिदायत के काबिल हैं। अल्लाह कोई न कोई वसीला भेज कर उस कौम को हिदायत के लिए कोई न कोई भेज देते हैं। हाँ, अगर उस कौम को हिदायत के काबिल नहीं है तो अल्लाह अज़ाब के ज़रिए उस कौम को नेस व नाबूद भी कर देते हैं। जैसे कि हमने बहुत सारे अंबिया अलैहिस्सलाम के कौमों का ज़िक्र वीडियो के थ्रू, मुख्तलिफ़ किताबों के थ्रू, कुरान के थ्रू हमें यानी देखने को मिले हैं। तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्ट होने वाले हैं, आप ज़रूर सुनेगा। तो मज़ीद टाइम वेस्ट के बगैर हम वीडियो की तरफ जाते हैं। थोड़ी सी अकल अगर इस्तेमाल की जाए, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि इन्होंने तौहीद के नाम के ऊपर उम्मत में शिर्क फैलाया हुआ है और हमें कहते हैं जी पूरी उम्मत को मुशरिक बना रहे हैं। हम सिर्फ अकीदा बताते हैं शिर्क है। हमने कभी नहीं कहा कि फलां फिरका या फलां मौलवी काफिर और मुशरिक है, इस्लाम से निकल गया। ये तो हमने कभी बात नहीं की है। हम सिर्फ बताते हैं कि ये अकीदा गलत है, दैट्स ऑल। ये तो हमने बताना है। अगर नहीं बताएंगे तो इस्लाह कैसे होगी? इस तरीके से इस्लाह नहीं हो सकती कि आप मीठी मीठी बातें करें। मीठी मीठी बातें करके कभी तो ही समझ आई होती। आज दुनिया में इतनी चेंज हमारे बाद क्यों आ गई है? हमने बताया कि टूटी कमंद कहां इन्होंने धोखा दिया है और आपको गलत चीजें कुरान और सुन्नत के लबादे में ओढ़ कर पेश करने की कोशिश की है। कुरान और सुन्नत का कोई लेना देना नहीं उन अकायद के साथ जो ये प्रेजेंट कर रहे हैं। मौला अली ने यह तालीम किया था कि मैं तो पूरी जिंदगी अल्लाह को मदद के लिए पुकारूं और तुम मेरे दुनिया से जाने के बाद मुझे मदद के लिए पुकारना शुरू कर दो। मौला अली ने जो कुछ कहना था वो कह दिया है। मखतूब नंबर 31 निकाल लें, जो खत हसन इब्ने अली के नाम है, नाजुल बलागा में, शिया की किताब में। वो स्टार्ट ही इतना जबरदस्त अंदाज में होता है, काफी लंबा खाता है वो तो सारा, एटलीस्ट 1 घंटा चाहिए मैं अगर एक एक लफ्ज के ऊपर बहस करूं। वो कहते हैं मेरे बेटे हसन, ये उस बाप की वसीयत है जिसने अनकरीब मर के फना हो जाना है। ऐ मेरे बेटे हसन, तुझे जब भी कोई मुसीबत हो, परेशानी हो, तो सिर्फ अल्लाह ही से मदद तलब करनी है, सिर्फ अल्लाह को पुकारना है। मेरे बेटे हसन, याद रखना अल्लाह का दरबार वो दरगाह है कि उसने अपने दरबार के बाहर कोई दरबार भी मुकर्रर नहीं किया कि जिसकी इजाजत से, जिसके सदके से, जिसके वसीले से अंदर आना पड़े। तू डायरेक्ट अल्लाह से मांग। तो मौला अली ने तो कोई नया कीदा नहीं दिया, ये कुरान में लिखा था, वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब। ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछे तो तुम फरमाओ बेशक मैं तुम्हारे बिल्कुल करीब हूं। उजीबु दावत दाई इज़ा दान, हर पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूं जब भी वो मुझे दुआ में पुकारे। लेकिन फल यस्तजीबू ली वल युमिनू बी, लोगों को भी चाहिए कि मेरी दावत को कबूल करें, मुझ पर ईमान लाए, जैसा कि ईमान लाने का हक है, तो वो कामयाब हो जाएंगे। तो
تو مولا علی نے جو عقیدہ بتایا وہ موجود تھا. یہ وہی عقیدہ جو نبی الاسلام نے دیا ہے. ابو داؤد میں، ترمذی میں حدیث ہے، نبی الاسلام نے فرمایا الدعاء هو العبادہ، دعا ہی تو عبادت ہے. اور آپ نے اپنی بات کی دلیل میں قرآن کی آیت پڑھی وقال ربکم، اور تمہارے رب نے یہ وصیت کی تھی ادعونی استجب لکم، اے میرے بندو مجھ سے مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی، بے شک جو لوگ دعا کرنے میں مجھ سے تکبر کریں گے، مجھ سے دعا نہیں مانگیں گے. عبادت کا لفظ آیا دعا کے لیے. ان قریب میں انہیں ذلیل و خوار کر کے جہنم میں پھینکوں گا. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تعالی. نبی الاسلام نے یہ آیت پڑھی کہ دعا ہی تو عبادت ہے. تو یہ امی سے روٹی مانگنا یہ دعا نہیں ہے، یہ اسباب ہے. نہیں وہ ٹھیک ہے آپ کی بات ایاک نعبد و ایاک نستعین میں یہ تو ہے کہ ہم نے مدد اللہ سے مانگنی ہے، دعا اللہ سے کرنی ہے، لیکن یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ کسی اور سے نہیں کرنی؟ اے بھی چکڑ لا دے گئے، ہم نے وہ بھی نکال دیا. ہاں جی لکھا ہوا ہے کہ دوسرے سے نہیں کرنی. کدھر لکھا ہوا ہے؟ جناب شیعہ کے صبح شام کے اذکار میں لکھا ہوا ہے. قرآن کی آیت ہے، سورۃ النمل کی آیت نمبر 62. یہ شیعہ مکتب کے صبح و شام کی دعاؤں میں ہے، اہل البیت کی دعاؤں میں. امن یجیب المضطر اذا دعا، بھلا بتاؤ تو کون ہے جو مصیبت اور پریشانی میں گھرے ہوئے شخص کی فریاد کو سنتا ہے. وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور اس سے اس کی تکلیف کو دور کر دیتا ہے. وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور تمہیں زمین پر اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے. یعنی تمہارے ماں باپ مر جاتے ہیں تو انہی گھروں میں تم رہتے ہو، تم مر جاؤ گے تمہاری اولاد، لیکن اللہ کو موت نہیں آتی. زمین پر اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے. اَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے؟ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ، بہت کم ہی نصیحت حاصل کرتے ہو. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ جس کا یہ عقیدہ ہے نا کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور شخص بھی مصیبت اور پریشانی میں اس کی دعا سن سکتا ہے، گویا اس نے اسے اپنا خدا مان لیا. یا علی مدد کا مطلب ہے مولا علی کو خدا ماننا. یا شیخ عبد القادر جیلانی کا مطلب ہے عبد القادر جیلانی کو اپنا رب ماننا. کہاں لکھا ہوا ہے قرآن میں؟ الہ مع اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے جس کی یہ کوالٹیز ہوں؟ قلیلا ما تذکرون، لیکن نصیحت بہت کم ہی حاصل کرتے ہو. اللہ نے پہلے ہی کہہ دیا نصیحت بہت کم لوگ حاصل کریں گے. تو قرآن اپنے عقیدہ توحید کے مقدمے میں بالکل کلیئر ہے. اس کے اندر اگر کوئی اپنی طرف سے اپنا لچ فرائی کرنے کی کوشش کرے گا یا کوئی شیطانی عقیدہ داخل کرنے کی کوشش کرے گا تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ذریعے یہ کام لیتا ہے کہ وہ حکمت کے ساتھ وہ تمام وساوس ایڈریس کر دیتا ہے. تو گائز یہ تھی ویڈیو، تو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، کیونکہ جو ہے نا ہر یعنی اسلام میں مختلف عقیدت مند ہیں جو ہر کوئی یہی مطلب چاہتے ہیں، یہی سمجھتے ہیں کہ میرے ہی عقیدہ صحیح عقیدہ ہے. تو ہمیں جو ہے نا اپنے عقیدے کو چھوڑ کر جو ہے نا صراط مستقیم پر چلنے کی کوشش کرنا چاہیے کہ جو فیکٹ ہے اس کو عیاں کرنے کی کوشش کرو، اور جو مطلب غلط ہے اس سے ہم دور ہونے کی کوشش کریں، تاکہ جو نا خدا وند کریم کل برود قیامت کو یہ کہہ کر جو ہے نا جنت میں نہیں مطلب بھیجے گا کہ یہ فلاں عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں، یہ فلاں عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں، یہ فلاں عقیدے سے کر. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی ہے، کسی عربی کو عجمی پر، کسی عجمی کو عربی پر کوئی فوقیت نہیں ہے، اگر فوقیت ہے تو تقوی کی بنیاد پر ہے. جو نا خدا وند کریم جن کے پاس زیادہ تقوی ہے، پرہیزگاری ہے، صراط مستقیم پر صحیح چلنے کی کوشش کی ہے، تو وہی انسان کامیاب ہے. باقی جو نا ہر مذاہب ہر عقیدت مند، ہر فرقہ اسلام کے اندر وہ مطلب جو نا اپنی ہی طرقوں سے، اپنی ہی
یعنی عقیدت سے، مختلف عقیدت سے یعنی اللہ تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں. تو کہتے ہیں نا اپنے عقیدہ مت چھوڑو، کسی کے عقیدے کے ساتھ مت چھڑے. تو جو نا جو فیکٹ ہیں اس کو سننے کی بھی کوشش کرنا چاہیے، جو غلط ہیں بھلے بھی کسی بھی مطلب مسلک سے تعلق رکھنے والے اسکالرز ہیں تو اس کو سننے کی کوشش کرو، اور اپنی مذہب کے اسکالر بھی کیوں نہ ہو جو غلط کہتے ہیں ہمیں اس سے دور رہنے کی کوشش کریں. نیکسٹ ٹائم بھی اسی طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.